खान साहब ने इजहार किया कि मुझे सुप्रीम कोर्ट में पेश किया जाए। मैं पेश होना चाहता हूं, अपना मौक़िफ़ रखना चाहता हूं सुप्रीम कोर्ट के सामने। खान साहब को एक तो पेश नहीं किया गया। सिक्योरिटी का काम हुकूमत का होता है और हुकूमत ने सिक्योरिटी फराहम करनी है, लेकिन ना सिक्योरिटी फराहम की गई बल्कि वीडियो लिंक के ज़रिए उन्हें पेश किया गया। और उस चीज़ के ऊपर भी इतनी ज़्यादा जो है वो तकलीफ़ थी कि तकरीबन 100 के करीब लोग जो आखिरी हियरिंग थी उसके ऊपर अंदर कोर्ट के अंदर मौजूद थे, जो किसी को हिलने जुलने नहीं दे रहे थे और उनका सिर्फ और सिर्फ मकसद ये था कि वाच करना है कि कहीं से खान साहब की तस्वीर ना बन जाए। किसी मर्द मुजाहिद ने तस्वीर बनाई और वो लीक हुई, उसके ऊपर इंक्वायरी शुरू कर दी गई है। जहां दुबई स्कैंडल, आपने प्रॉपर्टियां मुल्क का पैसा लूट कर बाहर बनाई जिसका आप कोई मनी ट्रायल नहीं दे रहे, उस चीज़ को आपने दबा दिया है। गंदम स्कैंडल हो जिसमें खरबों का टीका लगा दिया आपने, उसके ऊपर कोई सदेबाब नहीं है, सिर्फ और सिर्फ टारगेट जो है इमरान खान है। हम आज भी ये कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर समाअत है तो इसमें खान साहब जब पेश हों तो लाइव स्ट्रीमिंग दिखाई जाए, क्योंकि केपी हुकूमत ने एक सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दी है जिसमें उन्होंने इस्तदा की है कि लाइव समाअत दिखाई जाए। लाइव समाअत क्यों नहीं दिखाई जा रही? जहां पर आप कुलभूषण यादव हो उसको आप दिखाते हैं, जहां पर उसामा बिन लादेन हो उसको आप दिखाते हैं, जहां पर इसराइल का वज़ीर आज़म हो उसको दिखाते हैं, और जो आपके कामों में मुदाखलत करते हैं हर रोज़ कहते हैं जी कि इसको वज़ीर आज़म बनाओ, उसको बनाओ, उनको आप प्रोटोकॉल देते हैं, उनको दिखाते हैं। तो इमरान खान के ऊपर तो मुकदमात हैं और मुकदमात अदालतों में चल रहे हैं, और जो ही कोई सज़ा अगर दी जाती है 2 दिन में, 1 दिन में, जैसे आपको पता है स्पीडें लगाई गई हैं, तो हाई कोर्ट में जब केस आता है तो कन्विक्शन ख़त्म हो जाती है, इसी बुनियाद पे ख़त्म होती है। आज 2-9 मई के केसेस, उनमें खान साहब की बरीयत हुई है और खान साहब इस बुनियाद के ऊपर बरी हुए हैं, इस बुनियाद के ऊपर वो सुरखरू हुए हैं कि प्रोसिक्यूशन जो है वो कोई एविडेंस पेश ही नहीं कर पाई। प्रोसिक्यूशन के पास कोई ना ऑडियो ना वीडियो ना कोई ऐसा कोई उनके पास मवाद था जिससे वो साबित करें कि इमरान खान साहब का ये कसूर है। नाकाम रही है। जो रोज़ाना कहते थे नाकाबिल तरदीद शवाहिद हैं जी, हमारे पास ये है जी, वो ये 9 मई वाले हैं जी, जलसा बंद कर दो जी, इनको रैली की इजाज़त नहीं है जी, इनको किसी चीज़ की इजाज़त नहीं है, इनके घरों में क्रैकडाउन करना है जी, इनकी इज्जतें पामाल करिए, ये 9 मई वाले हैं जी। पहली बात तो ये है कि इज्जतें पामाल करना, लाइफ, लिबर्टी, प्राइवेसी, फंडामेंटल जितने राइट्स हैं वो आईने पाकिस्तान प्रोटेक्शन देता है हर शहरी को, उसको आप सबोटाज नहीं कर सकते। लेकिन मुसलसल फंडामेंटल राइट्स की वायलेशन होती रही। सुप्रीम कोर्ट के अंदर हमारी दरख्वास्त आई, उसके ऊपर कोई कबूलियत नहीं हुई, कहा गया कि कहीं पे कुछ भी नहीं हो रहा। और मैं आपके सामने ये भी कहता हूँ कि कल खान साहब ने ये कहा है कि अनवार काकड़, उसकी स्टेटमेंट और कमिश्नर रावलपिंडी का बयान दोनों बड़े अहम हैं, जो एडमिट कर रहे हैं कि किस तरह धांधली की गई, किस तरह 70 हज़ार की लीडों को कन्वर्ट किया गया। और खान साहब ने कहा कि अनवार काकड़ की स्टेटमेंट के बाद जो वो कह रहा है कि अगर तुम मेरी बात करोगे, यानी कि मेरे गंदम स्कैंडल की बात करोगे, तो मैं फॉर्म 47 की बात करूंगा, और अगर मैंने फॉर्म 47 की बात की तो फिर तुम किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहोगे। तो उन्होंने कहा कि ये बात एडमिशन है, क्योंकि निगरान वजीर आज़म वो था और उसने इंतखाबात करवाए, वो खुद मान रहा है कि ये फॉर्म 47 की पैदावार हैं। जब किसी शो के अंदर, टॉक शो के अंदर बैठकर इनसे बात की जाती है कि आप हलफ दे दें कि आप इस हल्के से जीते हुए हैं और हमारा उम्मीदवार हारा हुआ है, तो ये भाग जाते हैं। ये क्यों भागते हैं? क्योंकि इनके पास कुछ नहीं है। अब तारिक फजल चौधरी को इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने आखिरी मौका दिया है, क्योंकि इस मौके के ऊपर भी वो फॉर्म 45, 46, 47 नहीं लेकर आया, साथ जुर्माना भी किया गया है। आज भी मैंने सुना है कोई एक जुर्माना हुआ 15,000। तो वो किस लिए हो रहे हैं? इस वजह से हो रहे हैं क्योंकि ये भागे हुए हैं
ان کے پاس فارم 47 جو سارے ہیں فیبریکیٹ کیے ہوئے ہیں, فارم 45 کے مطابق یہ ہارے ہوئے ہیں, تو یہ عدالت کے اندر پیش نہیں کریں گے. اسی لیے الیکشن ایکٹ جو آپ کے سامنے ہے کہ واضح طور پر جیسے الیکشن کروایا گیا, اب الیکشن آرڈیننس کے ذریعے یہ چاہتے تھے کہ ٹرائیبیونلز کے جو ججز ہیں وہ ریٹائرڈ جسٹس صاحبان ہوں, وہ بھی لیے جا سکتے ہیں. تو ہم بڑا اپریشیٹ کرتے ہیں لاہور ہائی کورٹ کو, جنہوں نے کہا کہ جو 6 ججز کے نام بھجوائے گئے ہیں وہی اپروو کیے جائیں. اور سیکنڈ بات, جو نیا نیب ترمیمی آرڈیننس لایا گیا ہے, اب آپ دیکھیں کہ یہاں پر مقدمہ پہلے زیر التوا ہے جس میں آپ نے 50 کروڑ تک کرپشن کو جو ہے کہا کہ وہ نیب کے زمرے میں نہیں آتی. تو سپریم کورٹ یہی پوچھتی ہے کہ وہ پھر کس کے زمرے میں آتی ہے, وہ پھر مقدمات کہاں چلیں گے. لیکن اس چیز کا کوئی جواب نہیں ہے, صرف اپنے مقدمات ختم کروانے کے لیے ساری ترامیم کی گئیں. اور اب جو ریمانڈ دیا گیا ہے کہ 14 دن سے بڑھا کر 40 دن کیا جائے, یہ صرف اور صرف عمران خان کے اوپر ایک نیا کیس, توشہ خانہ کیس جو پارٹ 4 سٹارٹ کیا گیا ہے کہ اس میں گرفتاری ہو تو خان صاحب کی بیل جلدی سے جلدی جو ہے وہ اس کو لگائی نہ جائے. تو اس لیے انہوں نے اس میں بھی ترمیم کی ہے, اور ایک کرپٹ آفیسر کی جہاں 5 سال سزا تھی اس کو 2 سال کر دیا گیا ہے. آپ دیکھ لیں ان کے کارنامے, آپ دیکھ لیں ان کی حرکات. اور 8 فروری کو جس طرح عوام نے عمران خان کو جتوایا, جس طرح مینڈیٹ عوام نے کپتان کو پی ٹی آئی کو دیا, جس طرح اس کے اوپر ڈاکہ ڈالا, ہم کسی صورت اس کو قبول نہیں کرتے. اور انشاءاللہ تعالی کپتان نے ایک کہا ہے کہ آپ جلسوں کے حوالے سے شیڈول جو ہے وہ جاری کریں. جو اتحادی جماعتیں ساری ایک الائنس ہے, انشاءاللہ تعالی شیڈول جو ہے وہ جلد آپ کے سامنے آئے گا. پنجاب میں جلسے خاص طور پر ہونے جا رہے ہیں. ہم نے عدالتوں سے رجوع کیا ہوا ہے اور ہم یہ صدا عدالتوں سے کر رہے ہیں کہ ڈپٹی کمشنر صاحب جو کہ آر او لگائے گئے تھے اسی سپریم کورٹ کی طرف سے کہ یہ الیکشن کے آر اوز ڈی آر اوز ہوں گے, جو پہلے 3 ایم پی کے تحت لوگوں کو اٹھاتے تھے, اغوا کرتے تھے. ایک بیل ہوتی تھی, دوسری پھر جب عدالت کہتی تھی کہ ضمانت ہوگی اب آپ نے ان کو گرفتار نہیں کرنا, وہ پھر اٹھا لیتے تھے. تو وہ جو ڈپٹی کمشنرز ہیں وہ اب جلسوں کی اجازت نہیں دے رہے, ریلی کی اجازت نہیں دے رہے. ہمارا کوئی جلسہ احتجاج ہوتا ہے دفعہ 144 لگا دیتے ہیں. تو ہم نے عدالتوں سے یہ التجا کی ہے کہ ہمیں جلسے جلوس ریلیاں کرنے کی اجازت دی جائے, کیونکہ آئین پاکستان ہر شہری کو حق دیتا ہے. ہماری جو جنگ ہے وہ رول آف لاء کے لیے, وہ آئین کی بالادستی کے لیے, اور ہم رول آف لاء کے لیے یہ جنگ لڑ رہے ہیں. اور یہ عمران خان انشاءاللہ تعالی جو جنگ جیت چکا ہے حقیقی, جو آپ دیکھیں گے کہ پریکٹیکلی یہ سارے لوگ جس وقت خان باہر آئے گا یہ سارے کوئی بہانہ بنائے گا پلیٹلیٹس کا, کوئی بہانہ بنائے گا دل کی بیماری کا, یہ سارے پھر سرٹیفکیٹ بنوائیں گے, یہ سارے پھر بھاگیں گے, کیونکہ ان کا جینا مرنا پاکستان میں نہیں ہے, ان کا جینا مرنا باہر ہے, جائیدادیں باہر ہیں, دولت باہر ہے. عمران خان نے کہا کہ میں نے جتنی کمائی کی ہے باہر میں وہ ساری میں پاکستان لے کر آیا, اور انہوں نے جتنی کمائی جو ڈاکہ جو کچھ کیا ہے یہ سارا ڈال کر باہر لے کر گئے ہیں. اگر یہ پاکستان لاتے تو ہماری اکانومی بہتر ہوتی نا. تو یہ ملک دشمن ہے. عمران خان محب وطن پاکستانی ہے. ابھی اس سماعت کے بعد میں جا رہا ہوں اڈیالہ جیل, اور انشاءاللہ تعالی مزید آپ کے سامنے پھر تفصیلات لائیں گی. کوئی سوال ہے تو وہ کر لیں, باقی جو ہے دیکھیں, اگر یہ پاکستان کے ساتھ فیئر ہونا تو سب سے پہلے یہ کر لیں کہ جتنی انہوں نے مال و دولت باہر رکھی ہوئی ہے اگر وہ پاکستان لے کر آ جائے نا تو اس ملک کا قرضہ مہنگائی ساری کنٹرول ہو سکتی ہے. یہ نہیں لاتے. اور دوسری بات, ہم تو خوشائن بات کہتے ہیں کہ ہمارے ملک کے اندر سرمایہ کاری ہو. عمران خان ہمیشہ کہتا ہے کہ ملک کے اندر سرمایہ کاری ہو, لیکن مسئلہ کیا ہے, سرمایہ کار کیوں بھاگتا ہے یا کیوں بھاگے گا؟ وہ اس لیے بھاگے گا کہ آپ کے ملک کے اندر رول آف لاء نہیں ہے, آپ کے ملک کے اندر کسی کو کوئی حقوق حاصل نہیں ہے. اگر کوئی کاروبار کرے گا تو اس کے اوپر چھاپا, اگر کوئی گھر میں رہے گا, آپ نے دیکھا نہیں ہے کہ پچھلے دنوں جو ہے وہ جس طرح سے ایک باہر کے وہ یہاں پر ایک آئے ہوئے تھے تو ان کو جس طرح سے جو ہے وہ لوٹ لیا گیا. تو جب تک ان کی گرفت جو ہے قانون جو ہے وہ اس کی بالادستی نہیں ہوگی, آپ کے ملک کے اندر سرمایہ کاری اکانومی
بہتر نہیں ہو سکتی. اور یہی بات ہم کہہ رہے ہیں, اور وہ اس صورت میں ہو سکتی ہے جب آپ مانیں گے جس کو عوام نے مینڈیٹ دیا ہے اس کو آپ مینڈیٹ دیں گے, وہ آ کے حکومت سنبھالیں گے, باہر پوری دنیا کا ٹرسٹ ہوگا کہ اس ملک کے اندر جو ہے وہ رول آف لا ہے, اس ملک کے اندر عوامی مینڈیٹ ہے, پھر آپ کے ملک کے اندر سرمایہ کاری بھی ہوگی اور آپ کا ملک آگے بھی جائے گا.